नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। निदाए मदारिस यूट्यूब चैनल में आपका इस्तकबाल है। तरह के दीनी इस्लाही और हालात हाज़रा पर मज़ामीन मकालात हम्दो नात और मनक़बत के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नीज़ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर अपडेट आपको पहले मिल सके। मैं मोहम्मद यासीन सिद्दीकी मौलाना फ़ुज़ैल अहमद नासरी की एक नई तहरीर के साथ हाज़िर खिदमत हूँ, जिसका उन्वान है अर्तुग़रुल ड्रामा कुरान और सुन्नत की रोशनी में। मुकम्मल समाअत फरमाए। आजकल एक ड्रामा मुस्लिम नौजवानों में बड़ा मकबूल है। ये तुर्की हुकूमत का तैयार करदा ड्रामा है जिसे अर्तुग़रुल गाज़ी का नाम दिया गया है। अर्तुग़रुल ता और रा के पेश के साथ है। डॉक्टर इकबाल का मशहूर शेर है, करम तेरा के बेजोहर नहीं मैं, ग़ुलामे तग़रुल व संजर नहीं मैं। और तुग़रुल ये दोनों तुर्की अल्फाज है। अर का माने सिपाही है और तुग़रुल का माने उक़ाब, दोनों का माने उक़ाबी शख्सियत हुआ। तुर्की की खिलाफत उस्मानिया के बानी को उस्मान अव्वल कहा जाता है। अर्तुग़रुल उसी के वालिद थे। ये फ़िल्म उन्हीं की उक़ाबी शख्सियत पर तैयार की गई है। तुर्की के मौजूदा सदर रजब तैयब एर्दोग़ान की सरबराही में इसे फिल्माया गया है। इस ड्रामे की 200 से ज़्यादा किस्तें हैं और गुज़िश्ता कई बरसों से मुसलसल चल रही है। अवाम ही क्या ख़वास में भी बहुत देखी जा रही है। जब तक ये फ़िल्म उर्दू में नहीं आई थी, उर्दू वालों में इसका चर्चा बराए नाम था। अब जब कि उर्दू में भी ये फ़िल्म आ चुकी है तो इस हलक़े में भी इसने अपने पंजे गाड़ दिए हैं। गैर उलमा को तो जाने दीजिए, बहुत से नौजवान उलमा और फुदला भी इसकी तायीद में हैं और तायीद से बढ़कर इसके फ़ज़ाइल व मनाक़िब भी बयान कर रहे हैं। जो उलमा इसके ख़िलाफ़ फ़तवे दे रहे हैं उन्हें दक़यानूसियत, रजात पसंदी, इंतहा पसंदी, बुनियाद परस्ती और क़दामत परस्ती के ताने मिल रहे हैं। इन्हें आज़ाद गद्दार मिल्लत का तमगा दिया जा रहा है, जबकि अर्तुग़रुल कई ख़राबियों का मजमुआ है। एक तो ये कि इस ड्रामे में सच्ची बातें बराए नाम और झूठी बातें ज़्यादा है। अर्तुग़रुल की तारीख़ बिल्कुल भी महफूज नहीं, जो है सब तख़मीन व ज़न है, अटकल पच्चू है, ख़यालात और घड़ी हुई बातें हैं। दूसरा ये कि इसमें लड़कियों और औरतों का किरदार भी शामिल किया गया है। तीसरा ये कि इसमें मौसीकी और नफ्स को बिगाड़ने वाले गाने भी हैं। चौथा ये कि इश्क़ व माशक़े के मनाजिर भी इसमें पेश किए गए हैं। पाँचवा ये कि ये सरासर लायानी और अबस है। छठा ये कि इसमें तस्वीर जैसी हराम शय शामिल है। ये सारी बातें इंतहाई बुरी है। कुरान और हदीस में झूठ बोलने की ममानियत इतनी ज़्यादा है कि शुमार नहीं की जा सकती। अल्लाह ने ऐसे इंसानों पर लानत भेजी है। एक हदीस में है कि जब बंदा झूठ बोलता है तो उसके मुंह से ऐसी ख़तरनाक बदबू फूटती है कि फ़रिश्ते इससे 1 मील दूर हट जाते हैं। झूठ बोलने को मुनाफिक की अलामत भी कहा गया है। ऐसा आदमी शरई गवाहों का अहल नहीं रह जाता। अल्लामा शामी झूठ की अबाहत व हुर्मत पर रोशनी डालते हुए फरमाते हैं, जिसका मतलब ये है कि जिस अच्छे मकसद को सच और झूठ दोनों तरह हासिल किया जा सकता हो, ऐसे मौके पर झूठ बोलना हराम है। रही लड़कियां और ख़वातीन तो इन पर गैर महरमों के लिए नज़र डालना कभी भी जायज़ नहीं। पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने गैर महरम ख़वातीन को देखना आँख का ज़िना कहा है। कुरान की आम आदत यह है कि जब वह कोई हुक्म देता है तो मुखातब मर्दों को बनाता है और उनके ज़न में औरतें पर भी हुक्म लगाता है। लेकिन जब उसने गज़े बसर यानी निगाहें पस्त रखने का हुक्म दिया तो सिर्फ़ मर्दों को फरमान नहीं सुनाया, बल्कि ख़वातीन को भी अलग से ताकीद की। ना महरम पर नज़र डालना ऐसा ख़तरनाक गुनाह है कि आदमी इस एक राह से इंतहाई गुनाहों तक पहुँच जाता है। उनका अंदाज़ा हर बाशऊर मुस्लिम को है। अहादीस में औरतों को शैतान का जाल कहा गया है। ज़ैद बिन खालिद अल-जहनी मुहद्दिस अस्सूती, मौसीकी भी कम हराम नहीं। शुअबुल ईमान की हदीस है कि पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे मज़ामीर और मौसीकी के आलात तोड़ डालने के लिए भेजा गया है। इसका हराम होना जग ज़ाहिर है। रहे इश्क़ व माशक़े के मनाजिर तो वो भी गुनाहों और जराइम में किसी दूसरे जराइम से कम नहीं। इनसे मुसलमानों के अखलाक फासिद होते हैं। कुरान में ऐसे ही क़िस्से कहानियों वालों के लिए ज़िल्लत आमेज़ अज़ाब की धमकी दी गई है।
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين۔ مفتی اعظم پاکستان مولانا محمد شفیع دیوبندی لکھتے ہیں اس زمانے میں بیشتر نوجوان فحش ناول یا جرائم پیشہ لوگوں کے حالات پر مشتمل قصے یا فحش اشعار دیکھنے کے عادی ہے۔ یہ سب چیزیں اسی قسم لہو حرام میں داخل ہے۔ اسی طرح گمراہ اہل باطل کے خیالات کا مطالعہ بھی عوام کے لیے گمراہی کا سبب ہونے کی وجہ سے ناجائز ہے، اور جن کھیلوں میں نہ کفر ہے نہ کھلی معصیت و مکروہ ہے کہ ایک بے فائدہ کام میں اپنی توانائی اور وقت کو ضائع کرنا ہے۔ اسلام نے عبث اور فالتو کاموں سے منع کیا ہے۔ مسلمانوں کا ایک ایک منٹ ایک ایک سیکنڈ بہت قیمتی ہے، انہیں اسلام کے فروغ کے لیے برپا کیا گیا ہے۔ عمر کم ہے اور کام زیادہ، اس مختصر مدت میں وقت ضائع کرنے کا موقع کہاں ہے؟ اسی لیے فرمایا ہے من حسن الاسلام المرء ترکہ ما لا یعنیہ، سب سے شاندار مسلمان وہ ہے جو فالتو کاموں سے پہلو بچاتا ہو۔ رہی تصویر تو اس کا حرام ہونا ہر دور میں اتنی شدت سے بیان کیا گیا ہے کہ ایک متقی مسلمان اس کے قریب جانے کی سوچ بھی نہیں سکتا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا قیامت کے دن سب سے سخت عذاب تصویر بنانے والوں کو ہوگا۔ ان سے کہا جائے گا کہ اس میں جان ڈالو، فوٹو کھینچنا اللہ کے تخلیق کی برابری کرنا ہے۔ اس لیے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر شدید وعید سنائی۔ جاندار تصویر کی ہر شکل حرام ہے، خواہ وہ ساکن فوٹو ہو یا متحرک، ڈیجیٹل ہو یا ہاتھ سے نقش کیا ہوا۔ ہمارے بہت سے علماء اگرچہ فوٹو کھنچوا رہے ہیں، مگر مفتی شفیع دیوبندی کے بقول میرے زمانے تک تصویر کی کسی بھی شکل کو کوئی بھی جائز نہیں کہتا تھا۔ علامہ سید سلیمان ندوی ضرور قائل تھے، مگر مفتی صاحب کے رسالے التصویر لاحکام التصویر کے بعد انہوں نے اس سے بھی رجوع کر لیا تھا۔ علماء عرب و مصر اور بر صغیر ہند و پاک میں بھی تصویر کی ہر شکل کو ناجائز سمجھا جاتا رہا۔ دنیائے مدارس کا عالمی مرکز دارالعلوم دیوبند اسی کی ساری شکلوں کو حرام اور ناجائز بتاتا ہے۔ علماء کی تصویر ہونا اس کے جائز ہونے کی دلیل نہیں، یہ خالص تصاہر اور سستی پر محمول ہے۔ اصل حکم وہی ہے جو معتبر فتاویٰ سے ظاہر ہے۔ ایک دو دارالافتاء کا تصویر کشی کو جائز قرار دینا شاذ کے درجے میں ہے، اور شاذ اقوال اصل حکم کو نہیں بدل سکتے۔ تفصیل کے لیے حضرت مولانا شعیب اللہ خان صاحب کی تحریر پڑھیے۔ قرآن میں ہے ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ، جو لوگ مسلمانوں میں بری باتوں کو عام کرتے ہیں ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یہ سارے گناہ اکیلے بھی حرام ہے اور ان سے دور رہنا ضروری، اور اگر یہ سارے ایک ہی جگہ جمع ہو جائے تو یہ ظلمات بعضها فوق بعض کی مثال ہے، یعنی وجہ ہے کہ سارے دارالافتاء نے ارطغرل سیریز کو دیکھنا حرام بتایا ہے، کسی نے بھی اجازت نہیں دی۔ اس میں جواز کا کوئی بھی پہلو نکالا ہی نہیں جا سکتا۔ مجھے حیرت ہے کہ ارطغرل ڈرامے میں اتنی ساری خرابیاں ہونے کے باوجود لوگ اس کے دیکھنے کی تبلیغ کر رہے ہیں اور اس کے قصیدے پڑھ رہے ہیں، وہ بھی رمضان جیسے مقدس مہینے میں۔ جھوٹے گناہ پر اسرار اور اس کو گناہ نہ سمجھنا بھی آدمی کو کفر تک پہنچا دیتا ہے، اور یہاں تو جھوٹے گناہ ہی کیا بڑے بڑے گناہوں کا انبار ہے، مگر انہیں گناہ نہیں سمجھا جا رہا ہے۔ ارطغرل سیریز کے شوقین بلکہ عاشقین اس کے دیکھنے کی جو دلیلیں دے رہے ہیں، ان کے بعد تو ہالی ووڈ اور بالی ووڈ کی بہت ساری فلمیں جائز ہو جائیں گی، بالخصوص 30-40 سال پرانی فلمیں جن میں بے حیائیاں بہت کم ہے اور معلومات بھی زیادہ ہے۔ تاریخ سمجھنے اور زور بازو لانے کے لیے تاریخ کی کتابیں پڑھی جائیں۔ اگر فلموں ہی سے تاریخ سمجھی جاتی اور زور حاصل کیا جاتا تو اللہ تعالیٰ سارے انبیاء اور ان کی اقوام کی فلمیں بنانے پر قادر تھا، وہ قرآن کیوں اتارتا، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر فلمیں ہی نازل کر دیتا۔ لیکن یہ چیزیں برحق اور صالح انقلاب کی صلاحیت نہیں رکھتی، اس لیے امت کو پڑھنے پڑھانے کا مکلف بنایا۔ آپ بہادر بننا چاہتے ہیں، آپ میں انقلاب برپا کرنے کی للک ہے، آپ دنیا کا نقشہ بدلنا چاہتے ہیں تو قرآن کی معتبر تفسیریں پڑھیے، سیرت کی مستند کتابیں دیکھیے۔ یہ ڈرامے زیادہ سے زیادہ منورنجن کا درجہ رکھتے ہیں اور اس سے زیادہ ان کی کوئی اوقات نہیں۔ یہ گناہوں کی پٹاری ہے، اسے حلال سمجھنے کی غلطی کرنا اسلام کے دائرے سے نکال سکتا ہے۔ شرح فقہ اکبر صفحہ نمبر 199 میں ہے استحلال المعصیہ، کفر گناہ کو حلال سمجھنے سے آدمی کافر ہو جاتا ہے۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ ہماری اس خبر کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں اور
معلومات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے۔ شکریہ، خدا حافظ۔